सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। नाजरीन, आज की जो बड़ी खबर है उससे इब्तिदा करते हैं। बड़ी खबर ये है कि आप जानते हैं कि एक ऐसा हादसा हुआ है जिसमें यह बताया जा रहा है कि तकरीबन 400 के करीब लोग जो हैं उस किश्ती में सवार थे। वो एक ऐसा अलमनाक वाक़या है जिसे बताते हुए भी दिल में बहुत तकलीफ़ है, लेकिन बहरहाल इस वाक़ये से आने वाले दिनों के लिए और आने वाले दिनों में हमारी नौजवान नस्ल के लिए एक बड़े पैमाने पर कोई ना कोई कोशिश करनी होगी, चाहे वो अवेयरनेस की कोशिश हो या उन्हें इस बात पर यकीन दहानी करानी होगी हुकूमत की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से, कि पाकिस्तान उनके लिए एक महफूज जगह है। अपने बेहतरीन आंखों में सजाए हुए ख्वाब जिनकी वजह से वो इस किश्ती में सवार हुए और उसके साथ साथ फिर अपनी जान से चले गए। अब तक बताया जा रहा है कि इस किश्ती में जो यूनान से यानी कि लिबिया से, पहले पाकिस्तान से ये लिबिया गई और फिर लिबिया से इसने ग्रीस का सफ़र किया इल्लीगल तरीके से, यानी कि गैर कानूनी तरीके से, इंसानी स्मगलिंग के ज़रिए अपने आप को यूरोप या दीगर ममालिक में खुशहाल ज़िंदगी की जो एक तस्वीर है उसके लिए आगे लेके चलना और उसको उन ख्वाबों को आंखों में सजाना। आप जानते हैं कि पाकिस्तान, यूरोप में बहुत सारे पाकिस्तानी नौजवान जो हैं वो बसे में हैं, कुछ लीगल है, कुछ बड़े पैमाने पर इल्लीगल हैं। जो इल्लीगल है वो यही रास्ता अपने और मजीद कजन्स को, भाइयों को, दोस्तों को बताते हैं, जिसकी वजह से इतना बड़ा सानिया हो गया और पूरी दुनिया में हलचल है। वजीर आज़म पाकिस्तान ने सोग का ऐलान किया है और इस वक्त सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। तो सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर जो है प्रेसिडेंट, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे क्योंकि इस दफ़ा जो ये सानिया हुआ है इसमें आज़ाद कश्मीर से बड़े पैमाने पर लोगों की इत्तलात आ रही है कि एक ही गांव से 40 और उससे भी ज़्यादा लोग जो हैं वो शामिल थे। तो क्या वजह हुआ कि इतने बड़े पैमाने पर आज़ाद कश्मीर से लोग एक अच्छी ज़िंदगी के लिए जा रहे थे, लेकिन मौजों ने उन्हें अपनी लपेट में ले लिया और कोई भी बच ना सका। सिर्फ 12 पाकिस्तानियों की इत्तलात आ रही है जिन्हें बचा लिया गया और बाकियों का कुछ पता नहीं। प्रेसिडेंट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम वक्त निकालने का। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब, मेरी आपसे अर्ज़ ये है कि मुझे पता है आज़ाद जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं बहुत अच्छी तरह सेटल्ड हैं, अपनी फैमिलीज़ का बहुत ख्याल रखते हैं। एक पढ़ा लिखा तबका जो है इस इलाके से ना सिर्फ पाकिस्तान में सिविल सर्विस में है, दीगर हैं, आप अपनी ज़ात को देख लें, और भी लोग हैं। और फिर आज़ाद कश्मीर में ऐसी फैमिलीज़ हैं जो बहुत सारे अच्छे इदारों में काम करते हैं, भाई हैं, दोस्त हैं और बाहर मुल्क में भी सेटल्ड हैं, लेकिन लीगली सेटल्ड हैं। इस दफा ऐसी क्या चीज हुई कि इतने बड़े पैमाने पर जो ये सोगवार हादसा हुआ, इसका ज्यादातर जो नौजवान नस्ल थी वो आजाद कश्मीर से इस किश्ती पर सवार थी? जी, बस ये बड़ा अलमनाक और अफसोसनाक वाक़या हुआ है जिसका आपने इब्तिदाई में भी कहा है। और ये इतने लोग पाकिस्तान से पहले लीबिया गए और लीबिया से उनका ख्याल था कि हम इटली पहुंच जाएंगे और यूरोप में चले जाएंगे एक सुहाना ख्वाब लेके। तो इसमें ये काफ़ी अरसे से ये इंसानों की ये स्मगलिंग का सिलसिला जारी है। तो हमने तो आज इनफैक्ट हमारी हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर में सोग मनाया है और तमाम जो हमारे झंडे हैं पाकिस्तान का, आज़ाद कश्मीर का, उसको सरनगूर है। और इस अफसोसनाक वाक़े की हमने फौरी मैंने अपने जो इंतज़ामिया है और पुलिस है उनको इसकी मैंने कहा कि वो तहकीकात करें और उसमें कुछ एजेंट कोई 6 से 8 वो हमने पकड़ भी लिए हैं जो इन लोगों को से पैसे लेके उनको इलीगली वहाँ पहुँचाने की कोशिश कर रहे थे। और इसी में वो कुछ लोग अपनी जान से भी गए और जो पीछे उनके फैमिलीज हैं वो सख्त परेशान हैं। कुछ का पता ही नहीं चल रहा कि वो जिंदा हैं या वो इसे समुद्र की नज़र हो गए हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। और ये और किस तरह आपने कहा कि हमारे
آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی میں ایک جگہ کھوئی رٹا ہے. کھوئی رٹا میں یہ سارے زیادہ نوجوان وہاں سے تقریباً ایک ہی فیملی کے اور ایک ہی علاقے کے وہ اس میں تھے. تو اس کی ہم یہاں تو تحقیقات کر رہے ہیں, کچھ ہم نے وہ سب ایجنٹ کو گرفتار بھی کر لیے ہیں, اور اب زیادہ ہم ساتھ ساتھ فارن آفس سے بھی کہہ رہے ہیں کہ جو وہاں ہیں وہ وہاں پہ جو یونان میں ہمارا سفارت خانہ ہے وہ کچھ اپنی کوشش کر رہا ہے, لیکن اس میں ذرا زیادہ دیکھیں کہ کون سے پاکستانی اس میں شامل ہیں اور کون سے وہ ابھی تک بچے ہیں یا ابھی تک وہ سمندر برد ہو گئے ہیں. تو اس پہ میں سمجھتا ہوں تاکہ ان کے گھر والوں کو پتہ تو چلے کہ ان کے لاؤڈ ونس ابھی زندہ بھی ہیں کہ نہیں. پریزیڈنٹ صاحب ایک اور بات بھی بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں اس ثانیے میں, اس سے پہلے بھی ثانیے ہو چکے ہیں, مجھے یاد ہے ایف آئی اے کی ایک ٹیم بنی تھی, انویسٹیگیشن ہوئی, پھر وہ جو یہ بھی کچھ اطلاعات آئی تھیں اور یہ رپورٹڈ اطلاعات ہیں, اخباروں میں بھی چھپ چکی ہیں کہ اس میں ایف آئی اے کے کچھ لوگ ہی ملوث تھے جنہوں نے اس وقت یہ تمام چیزیں فیسیلیٹیٹ کی. پھر وہ اس رپورٹ کے بعد ان کا کیا ہوا, کچھ لوگ ٹرانسفر ہو گئے اور کچھ نہ ہو سکا. بہرحال ان لوگوں کو کیفر کردار تو پہنچانا ہوگا, لیکن آزاد کشمیر سے آپ کی اطلاعات کے مطابق کتنی فیملیز ہیں یا کتنے لوگ ہیں یا کتنے نوجوان ہیں جو مسنگ ہیں اب تک؟ ابھی تک کی ایگزیکٹ نمبر تو ہمیں نہیں پتہ چل رہا. ہمارے فارن آفس سے یا یہاں کے لوگوں سے یا پولیس کو بھی میں نے کہا کہ وہ سارا پتہ کریں. تو اس میں تو کافی لوگ ہیں ہماری سائڈ کے, وہ رشتہ دار تھے سارے مل کے, اور کچھ جیسے آپ بھی کہہ رہی تھی کہ وہاں پہ کچھ لوگ اسی طرح سیٹل ہوئے بھی ہیں, تو وہ پھر ان کو بھی ترغیب دیتے ہیں اور ایجنٹ حضرات تو پیسے لے کے تو ان کو ایلیگلی پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس پہ وہ پہلے بھی انکوائری شروع ہوئی تھی, لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ اس انکوائری کا پورا اطلاع آنا چاہیے. ہم نے تو آزاد کشمیر میں ان سب ایجنٹس کو گرفتار کر لیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ جو دیگر ایف آئی اے کے یا دیگر اداروں کے لوگ بھی اس میں وہ ملوث ہیں ان کو سخت سزا دی جانی چاہیے تاکہ یہ جو انلیگل معاملہ ہے یہ بھی ختم ہو اور ہمارے نوجوان وہ زندگی کو داؤ پر لگا کے اس طرح یورپ جانے کی نہ سوچیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پریزیڈنٹ بیرسٹر سلطان محمود چودھری آزاد کشمیر کے صدر ہم سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا بنیا تھا, انہوں نے کہا پرچم بھی سرنگو کیا اور اس کے ساتھ ساتھ آج سوگ منایا گیا اور کل پورے پاکستان میں بھی سوگ ہوگا اور آج تو منایا ہی جا رہا ہے, لیکن اس حادثے سے ہم کچھ سیکھ سکیں گے نہیں. دا گارڈین نے ایک رپورٹ لگائی ہے, اس کی بھی میں آپ کو تفصیل بتاؤں گی, لیکن اس وقت دو سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. سیاسی رہنما اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اس حادثے کو, اور پاکستان کے نوجوانوں کی کاؤنسلنگ کرنے کی کتنی شدید ضرورت ہے, اور وہ کیا محرکات ہیں, وہ کیا ضروریات ہیں, وہ کیا سہانے خواب ہیں, وہ جابز کی کمی ہے, انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, کوئی راستہ نہ ملنے پر اتنے مشکل کٹھن راستوں سے سفر کر کر انسانی جانوں کا اپنا داؤ پر لگا کر جانا جو ہے یہ بھی ایک بہت ہی المناک میں کہوں گی کہ طریقہ بھی ہے اور ایک سٹوری بھی ہے. مراد راز صاحب سینئر ریڈر ہیں, آپ نے استحکام پاکستان پارٹی جوائن کیا ہے, تحریک انصاف سے پہلے آپ کا تعلق تھا لیکن 9 مئی کے واقعے بعد اب آپ نے استحکام پاکستان پارٹی جوائن کی ہے. مفتی کفایت اللہ صاحب سینئر رہنما ہیں جمعیت علماء اسلام, مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی سے آپ کا تعلق ہے, میں ان کو ویلکم کرنا چاہوں گی. ناظرین میں آپ کو یہ بھی بتاتی جاؤں کہ اس ثانیے میں دا گارڈین نے ایک سٹوری لگائی ہے اور اس میں یہ اتنی خوفناک باتیں ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی تقریباً 400 کہہ رہے ہیں لوگوں کی اب تک شناخت کے بارے سے پتہ چل چکا ہے کہ آئیڈینٹیفائی ہوا ہے کہ اتنے لوگ تو تھے ہی تھے, لیکن اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. اس بوٹ کے اوپر اس کی سائز کے مطابق یعنی کہ اگر 300 کی ہے, 200 کی ہے, 150 کی کیپیسٹی ہے تو اس پہ 400-500 لوگوں کو جو ہے وہ ڈالا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بڑی ایک انفارچونیٹ سچویشن ہے کہ رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ باقی جو نیشنلٹیز تھی, کیونکہ لیبیا سے اور بھی ممالک تھے جن کے لوگ اس کشتی میں سوار تھے, لیکن خاص طور سے جو پاکستانی تھے ان کو اس کشتی کے لوئر ڈیک میں, آپ جانتے ہیں کشتی کا ایک اوپر کا ڈیک ہوتا ہے اور پھر ایک نچلا حصہ ہوتا ہے, اس میں باقاعدہ ٹھوسا گیا اور اس طرح سفوکیٹ کیا گیا ان کو کہ وہ راہ فرار کے وقت یا جب یہ کشتی خراب ہوئی, جمعے سے جو اطلاعات آنا شروع ہوئیں اور گریس کی جو کوسٹ گارڈ ہے اس پر بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ کیا اگر انہوں نے میری ٹائم کشتی ڈوب رہی تھی تو انہوں نے ظاہر اپروچ کیا ہوگا, کوئی سگنل دیا ہوگا, تو ان کو بچانے کے لیے کوئی کیوں نہیں پہنچا. اور اس وجہ سے یونان میں بھی بڑے پیمانے پر آج
एहतजाज हुआ है इन पॉलिसीज़ के हवाले से। मुफ्ती साहब और मुराद राज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। मैं पहले मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहूँगी। ये क्या वजह है इतनी ज़्यादा हम ये हादसे हो जाते हैं, फिर उन हादसों पे हम थोड़ी देर बात करते हैं, फिर हम एक सोग का माहौल की बात करते हैं, उसके साथ साथ हम पूरे मुल्क में सोग मनाते हैं, लेकिन हम कोई वाज़ेह हिकमत अमली पॉलिसी या ऐसे लोगों कैफ़े किरदार तक नहीं पहुंचाते जो इन यंगस्टर्स को लीड करते हैं कि वो इस नहज तक पहुंच जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़्यादा अफसोसनाक वाक़या है, इस पर जितना भी अफसोस किया जाए तो वो कम है। अल्लाह ताला उन तमाम ख़ानदानों को जो मुतासर हैं वहाँ सब्र जमील की तौफीक नसीब फरमाएँ, और जो लोग इस हादसे के शिकार हो गए अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत नसीब फरमाएँ। आमीन। आपसे इत्तेफाक रखता हूँ कि ऐसे वाक़यात हो जाने के बाद फिर ज़िम्मेदारों को कैफ़े किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता। इस बुनियाद तो एक लालच है, लालच की बुनियाद पर इंसानों को स्मगल किया जाता है और पैसों की बुनियाद पर उनको बेचा जाता है। ये तो बहुत घिनौना किस्म का कारोबार है। हमारे यहाँ इससे पहले भी ऐसे वाक़यात हुए हैं जी, लेकिन हुक्मरानों की तरफ से उन पर सख्त रद्द अमल नहीं आया तो लोगों को हौसला हो गया है। मैं समझता हूँ कि अगर इस दफ़ा भी रद्द अमल सख्त नहीं आएगा तो हम सब लोग इसके ज़िम्मेदार होंगे। इसकी मुकम्मल तहकीक होनी चाहिए और इसके जो गुनाहगार लोग हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाना चाहिए, और इस तरह पहुँचाना चाहिए कि वो बाद में आने वालों के लिए लोगों के लिए एक इबरत का सामान हो। मैं इस मौके पर पूरी कौम से और ख़ानदान से ताज़ियत का भी इज़हार करता हूँ। मुराद राज साहब, आपने मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब की गुफ्तगू सुनी, और इससे पहले मैं प्रेसिडेंट सुल्तान महमूद चौधरी, बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से भी गुफ्तगू कर रही थी, क्योंकि आज़ाद कश्मीर से एक ही ख़ानदान के एक ही इलाके के बहुत सारे दोस्त, बहुत सारी फैमिलीज़ और बहुत सारी जो हम देख रहे हैं कि जाहिर सी बात है बहुत दुखी और तकलीफ़ से भरी आवाज़ें जो हैं वो वालिदैन की, लोगों की सामने आ रही हैं, और वो ये कह रहे हैं कि खुदारा अब इसको रोका जाए। लेकिन देखिए, सवाल ये भी तो पैदा होता है ना कि ये हादसा हो गया, आज हम चीखो पुकार कर रहे हैं, हम सोग मनाएंगे, हम इसको पता नहीं भूल जाएंगे, इसको याद रखेंगे, इसको कितना इन्वेस्टिगेट करेंगे। इस पर आप किस तरह इसको देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं आपको इसमें बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो इसके बीच में। मैं आपको सबसे पहला फैक्टर ये बताऊं कि जितने एक तो इकोनॉमिक कंडीशंस जो इस मुल्क की इस वक्त पाकिस्तान की हैं, वो सबसे नंबर 1 रीजन है ऐसी चीजों का होने का। अगर आपके मुल्क के अंदर नौकरियां हों, आपके मुल्क के अंदर इकॉनमी जिन हालात पे पहुंचा दी गई है, अगर ये हालात थोड़े से भी बेहतर हों तो ऐसी चीजें ना हो। क्यों लोग यहाँ से भागना चाह रहे हैं, क्यों यूथ यहाँ से भागना चाह रही है? मैं आपको बताऊं कि जिस स्पीड से यहाँ पे ब्रेन ड्रेन हो रहा है इस वक्त पाकिस्तान में, ये पहले कभी भी नहीं हुआ था, क्योंकि अपॉर्चुनिटी है ही कोई नहीं यंग लोगों के लिए। सो आप ये सोचें कि मेरे ख्याल से जिंदगी में सबसे ज्यादा जरूरी क्या चीज होती है? आपकी जान। वो अपनी जान को रिस्क करके जाने के लिए तैयार है कि अगर रास्ते में खुदा ना खास्ता ऐसा हादसा हो गया तो आप डेस्परेशन की लेवल देखें कि वो कहां तक डेस्परेट हो चुके हैं कि वो अपनी जान के ऊपर खेलने के लिए तैयार हैं कि किसी तरह मुल्क से चले जाएं और उनको कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए। सो इसलिए हम हमेशा बातें करते हैं कि जी इन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। कुछ भी नहीं होता। क्या चीज हुई है आज तक, मुझे ये बता दें। कितने लोग आज आपको एग्जाम्पल हमें दे सकती हैं, क्योंकि आपके पास तो सारी इंफॉर्मेशन है, आपको एग्जाम्पल दे सकती है, हाँ जी ये पहले हुआ था तो इसको इस कैफरे किरदार तक पहुंचाया गया, किसी को एग्जाम्पल बनाया गया। ना आपके पास है कोई एग्जाम्पल, ना मेरे पास है। सो ये इस तरह की चीजें जब होती हैं, हम बड़ा इस पे बहुत ज्यादा मजम्मत करते हैं और सब कुछ करते हैं, मगर 2 दिन के बाद सब भूल जाते। बिल्कुल ठीक है। उसमें सबसे अनफॉर्चुनेट बात जो है वो सिर्फ ये है, नंबर 1 मुल्क की इकोनॉमिक कंडीशंस, नंबर 2 कभी किसी को एग्जाम्पल नहीं बनाया गया, नंबर 3 ये होता रहेगा। लोग जितने डेस्परेट हैं इस वक्त इस मुल्क के अंदर कि किसी तरह इस मुल्क के अंदर उनका सर्वाइवल नहीं हो रहा और वो बाहर कुछ ढूंढने जा रहे हैं, ये होता रहेगा जब तक हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं लेंगे। सो ये सारी हुकूमत के ऊपर आती है। मैं आपको ये बता दूं
کہ جب تک ہم اپنی رسپانسبلٹی خود نہیں اٹھائیں گے بعد میں ہم بیٹھ کے یہ باتیں کر لیں، یہ بہت آسان. مفتی کفایت اللہ صاحب، یہ بات جو مراد راز صاحب نے پوائنٹ اٹھایا ہے، پہلے 20 سے 25 ہزار پاکستانی غیر قانونی طور پر پاکستان سے یورپ اور دوسرے ممالک میں جاتے رہے، اور گزشتہ چند برس میں یہ تعداد 35 سے 40 ہزار پر ہو گئی. تو ظاہر سی بات ہے کوئی اپرچونٹی نہیں ہے، اسی لیے اپنی جان پر کھیل کر اتنا رسک لے کے جا رہے ہیں وہ لوگ. بالکل اس سے اتفاق ہے. اگر کسی آدمی کو اس کے ملک کے اندر روزگار یا نوکری ملے تو کون ہے جو اپنے ملک کو چھوڑتا ہے؟ ملک کے ساتھ تو بہت زیادہ محبت ہوتی ہے. یہاں پر روزگار کی اپرچونٹیاں نہیں ہوتی تو لوگ یہاں سے جاتے ہیں اور بھاگتے ہیں. اور میں اسے بھی اتفاق کرتا ہوں کہ وہ یہ رسک بھی لیتے ہیں کہ اگر ہماری زندگیاں چلی جاتی ہیں تو چلی جائیں لیکن ہمیں اچھا روزگار ملے، اس کے لیے ہوتا ہے. ورنہ اگر ملک کے اندر روزگار کی اپرچونٹیاں ہوتی تو اتنے بڑے حادثے نہ ہوتے. اس سے تو بالکل اتفاق ہے. اس وقت ہماری قوم غمزدہ ہے اور ہماری قوم ایک بہت بڑی ٹربل کے اندر ہے. ہم اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہمیں بنیادی طور پر اس طرح توجہ کرنی چاہیے کہ لوگوں کو روزگار ملے. لیکن ساتھ ساتھ میں مراد راز صاحب کی اس بات سے اختلاف کروں گا احترام کے ساتھ کہ ان لوگوں کا زیادہ کردار بنتا ہے جو انسانی اسمگلنگ کے اندر مبتلا ہیں. یعنی انہوں نے کاروبار بنایا ہوا ہے اور معمولی پیسوں کی خاطر وہ انسانی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں. میں اس وقت حکومتی اتحادی ہونے کے باوجود قطعاً یہ بات نہیں کروں گا کہ حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے. میں یہ بھی کہوں گا آج کی حکومت کی بھی ذمہ داری ہے، کل کی بھی ہے، پرسوں کی بھی ہے. یہ تمام لوگ اس کے ذمہ دار ہیں. ہمیں اپنے معیشت کو ٹھیک کرنا چاہیے اس واقعے سے عبرت حاصل کر کے. لیکن بہت بڑا کردار ان لوگوں کا ہے جو اسمگلنگ کے اندر مبتلا ہیں. اگر ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے گا تو یہ قومی جرم ہوگا. اس وقت ان کو زیادہ فوکس کرنا چاہیے، ان کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اگر ان کو سزا ملی تو میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں کہ آئندہ ایسے واقعات نہیں ہوں گے. اور اگر 2 دن کے بعد ہم بھول گئے جس طرح کی ہماری عادت ہے اور اس کو اہمیت نہیں دی اور جس طرح رات گئی بات گئی تو پھر اس طرح حادثات کی اور بھی ہمیں توقع کرنی ہوگی اور انتظار کرنا ہوگا. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں، وقفے کے بعد گفتگو جاری رہے گی. ویلکم بیک ناظرین. ہم اس سانحے کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں اور آبویسلی اس میں ایک یہ بہت بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ وہ ساری فیسلٹیز جو بیرون ملک یورپ میں، کینیڈا میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، ان ممالک میں ملتی ہیں وہ پاکستان ان سے بہت ہی زیادہ دور ہے. مطلب ہے ہم اس کے بارے میں صرف سوچ ہی سکتے ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے کوئی موٹیویشنل فیکٹر تو ہوتا ہے نا جس کی وجہ سے اتنا بڑا جان کا انہوں نے رسک لیا. اور اس پہ مفتی کفایت اللہ صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو ہیومن سمگلنگ ہے نا، یہ اس طرح کی ہیومن سمگلنگ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ اس میں کنسنٹ شامل نہ ہو. اس میں تو بلکہ جو ایجنٹس ہیں وہ بڑے پیمانے پہ بہت زیادہ رقم لیتے ہیں. اور آپ یقین کریں کہ یہاں پر مطلب ہے چھوٹی رقم کی بات نہیں کری، 20-20, 25-25, 30-30 لاکھ روپیہ دے کر. یہ گارڈین میں ایک سٹوری بھی لگی ہے، ایک سول سرونٹ ہے، انہوں نے اپنے بیٹے کو بہت جانے سے روکا، اب تک ان کی شناخت نہیں ہو سکی اور پتہ نہیں چلا کہ وہ اس کشتی پہ ہیں یا نہیں ہے. لیکن وہ ان کا کہنا یہ ہے، انہوں نے اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کی، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ ان کا بیٹا بھی اسی پہ ہوگا. اور پھر یہ اس سے اوپر ایک ہیوملیٹنگ فیکٹر کہ صرف پاکستانیوں کو بوٹ کے نچلے حصے میں نہ صرف رکھا گیا بلکہ انسانی حقوق کی دھجیاں اڑاتے ہوئے ان کو ٹھسایا گیا اور باقی نیشنلٹیز کو اوپر رکھا گیا. تو جب بوٹ کیپسائز ہوئی تو ان کو جانے بچانے کا بھی موقع نہیں ملا. تو اس سمگلنگ میں تو 25-25, 30-30 لاکھ روپیہ ملوث ہے جو دے کے لڑکے یہاں سے بھاگ رہے ہیں. ہماری اطلاع کے مطابق تو 60 لاکھ تک یہ بات جاتی ہے ایک آدمی سے. 60 لاکھ روپے لیے جاتے ہیں. اور یہ جو انہوں نے انسانیت سوز سلوک کیا ہے کہ پاکستانیوں کو نیچے رکھا اور ان کو ضرورت سے زیادہ وہاں رکھا اور جتنی گنجائش تھی گنجائش سے زیادہ رکھا، یہ تمام چیزوں کو آپ اگر جمع کریں تو یہ ایک بہت بڑا یہ قومی جرم بن جاتا ہے ان لوگوں کا جو قوم کے بچوں کے ساتھ ان کی زندگی کے ساتھ کھیل رہے ہیں.
मैं कह रहा हूँ ना इस वक्त इसके अलावा हम वो क्या कर सकते हैं कि हम एक अज़म करें कि इस तरह के जुर्म का कम करना है, और हमने सरकारी सतह पर इसकी हौसलाशिकनी करनी है और इन लोगों को इस तरह किरदार तक पहुँचाने के फिर किरदार तक कि वो सज़ा ऐसी हो, इबरतनाक हो कि बाद में आने वाले लोग इस तरह की हरकत न कर सकें। बहरहाल आज का दिन बहुत ज़्यादा गमनाक दिन है, बहुत ज़्यादा इस पर हम एक दूसरे पार्टियों पर स्कोरिंग करने के बजाय असल मसले की तरफ मुतवज्जो हों, और जिस तरह हुकूमत ने एक कमेटी का ऐलान किया है उससे भी एक उम्मीद हो चली है। बहरहाल इस पर कोई दो राय नहीं है, इस कौमी जुर्म और ख़तरनाक और घिनौनी जुर्म का तदारुक ज़रूर होना चाहिए। मुराद राज साहब देखें, ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि ये ऑब्वियसली देखें ये तो एक पूरा स्मगलिंग का रिंग है ना, और इस रिंग के ऊपर बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज भी बनी हुई हैं, आप यूट्यूब देख लें, नेटफ्लिक्स देख लें, बहुत सारी दुनिया में अवेयरनेस है और बाकायदा बताया गया है कि किस तरह, और इसमें स्पेशली जब ये सीरिया की वॉर शुरू हुई है तो उसमें भी आप जानते हैं कि जब बॉर्डर्स क्लोज किए गए और लाखों की तादाद पे रिफ्यूजीज निकले तो उसमें भी बहुत सारी बोट्स जो हैं वो कैप्साइज हुई, डूबी और बहुत सारे हादसे हुए। लेकिन वो एक डिफरेंट इशू इसलिए था कि वहाँ से लोग अपनी जानें बचाने के लिए भाग रहे थे यूरोप की तरफ। जब जर्मनी बने, कुछ ने बॉर्डर्स खोले, कुछ ने बंद किए, आपको अच्छी तरह याद होगा। और उसके बाद यहाँ पर मामला और है, यहाँ अपनी जानें बचाने के लिए नहीं, बेहतरीन रोजगार के लिए। तो सिलसिला पाकिस्तान से ही शुरू होता है ना। इसका मतलब है कि जो स्मगलिंग का तरीकेकार होगा, जहाजों में बोट से पहले दुबई गए होंगे, फिर लिबिया गए होंगे, एक पूरा तरीके, तो पूरे कहीं ना कहीं ऑफिशियल्स तो मिले होंगे। ऐसा तो नहीं हो सकता कि वो खुद ही किश्ती में सवार हो गए और चले गए। जैसे किफायतुल्लाह साहब कह रहे हैं 60 लाख तक भी लोगों ने रुपए पैसे दिए हैं इसके लिए। मैं इसमें आपको 2-3 चीजें बताऊं। नंबर एक, ये आपसे पेमेंट 50% या 75% या 50% जिसके पास जितने वो यहाँ ले लेते हैं, और फिर ये आगे जाके वहां पे काम करके ये इस माफिया के अंदर फंसे रहते हैं। क्योंकि इनको भी इनको ये डीलर्स यहाँ से लेके जाते हैं, ये पूरा उनके ऊपर एक टैब रखते हैं वहां पे कि कहाँ पे काम उनको करवाया, वो अपने कंट्रोल में रखते हैं और उनसे पैसे वो वसूल करते रहते हैं। दूसरी चीज मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ से जाना ये हो ही नहीं सकता कि ऑफिशियल्स इसमें इन्वॉल्व ना हो। उसके बगैर इतनी मूवमेंट करनी, और सिर्फ पाकिस्तान के नहीं, आगे वाले ऑफिशियल्स भी, क्योंकि ये उन मुल्कों के लोग हैं जहां की फाइनेंशियल कंडीशंस बिल्कुल इस वक्त पाकिस्तान जैसी हैं या पाकिस्तान से भी ज्यादा खराब। सो वहां के ऑफिशियल्स भी बीच में इन्वॉल्व हैं, क्योंकि एक बंदे को 60 लाख रुपया चार्ज करना, जिस तरह मुफ्ती साहब ने कहा, इसका मतलब कि उसमें और शेयर होल्डर्स भी तो होंगे ना। सिर्फ एक बंदे को या एक कंपनी को तो 60 लाख रुपया नहीं जा रहा ना जो सिर्फ भेज रही है। इसमें ऑफिशियल्स का शेयर भी होगा, इसमें आगे वालों का शेयर भी होगा, इधर वालों का शेयर भी होगा, सबका शेयर मिला के, क्योंकि 60 लाख में मुल्क से बाहर जाना ये तो एक बिल्कुल आप फर्स्ट क्लास के आप प्राइवेट जेट में भी जाएं तो इतने पैसे नहीं लगते। सही कह रहे हैं। इसलिए मैं आपको ये कहूं कि देखें, कभी आज तक मिसाल बनाई नहीं गई। मैं बिल्कुल इस बात से, और मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि पॉइंट स्कोरिंग की ये बात नहीं है। हमने जौन सी भी हुकूमत हो, कभी किसी को मिसाल नहीं बनाया किसी भी चीज के अंदर। अगर हम मिसाल बनाएं लोगों को, तो दोबारा लोग किस तरह जुर्रत करेंगे ये करने की। हमने मिसाल कभी किसी भी इंसिडेंट पे, आप इस इंसिडेंट को ले लें, किसी और इंसिडेंट को भी ले लें, हमने आज तक लोगों को मिसाल नहीं बनाया। हम मिसालें बनानी शुरू करें, मैं देखता हूं कि दोबारा कोई उस तरफ देखेगा नहीं, क्योंकि उसको पता है कि रिजल्ट क्या है उसका। इसलिए जब आपके अपने ऑफिशियल्स भी कोई इन्वॉल्व हो और आपके दूसरे लोग भी इन्वॉल्व हो, इसलिए ये बड़ा ही, अनलेस कि हम इसके बिल्कुल एंड तक पहुंचे, इसका पहुंचने का भी नहीं है, सिर्फ मिसाल बनाने का है। आपके इतने खूबसूरत लॉज लिखे हुए हैं, इतने खूबसूरत लॉज बने हुए हैं, इंप्लीमेंटेशन नहीं है उन लॉज की। इंप्लीमेंट कर दें, आप देखें, मैं देखता हूँ अगली दफा कौन ये करता। मुराद राज साहब, एक और चीज़ भी है, इस पहलू पे भी हमें गौर करना चाहिए कि देखें, हुकूमत की जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तो लोगों को पकड़ेंगे, इस चेन को ब्रेक करें, स्मगलिंग के ग्रुप तक पहुंचे, बहुत सारे लोग गिरफ्तार भी हो गए हैं। अब अल्लाह करे कि वो कैफर किरदार तक भी पहुंचाए जाएं और हमें फिर बताया जाए तसलसल से कि किसको कितनी सज़ा मिली, क्योंकि ऑब्वियसली वी लिव विद अ वेरी शॉर्ट स्पैन मेमरी। हम 1-2 दिन तक याद रखेंगे, कल यौम सोग होगा, फिर हम किसी और चीज़ में लग जाएंगे, फिर ईद आ जाएगी, फिर सियासत होने लगेगी, फिर इलेक्शंस। तो हम ये
بھول جائیں گے. لیکن کاؤنسلنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے ہماری یوتھ کو, اور میں آپ کو یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ ہمارے ہاں ینگ, اوتھینٹک اور اچھے موٹیویشنل سپیکرز نہیں موجود جو ان کو راستہ دکھا سکیں کہ جی اگر آپ کو یہ نہیں مل رہا تو آپ, بیکاز دیکھیں نا یہ لیک آف کوآرڈینیشن اور سسٹمیٹک فیلئر اس طرح ہے کہ ان کو کوئی آپشن نہیں ملا, کوئی اپرچونٹی نظر نہیں آ رہی, ان کو کسی نے سہانے خواب دکھائے جو وہاں سیٹلڈ ہے آلریڈی. اور آپ کو پتہ ہے بہت سارے پاکستانیز یورپ میں سیٹلڈ ہیں, کچھ لیگل ہیں کچھ ان لیگل ہیں, لیکن جو انہوں نے دکھایا کہ جی میں بھی اس راستے سے گیا, اب دیکھو نا میں کہاں پہنچ گیا ہوں, یہاں پہ بڑی ایک لیوش لائف سٹائل ہے, گاڑی بھی ہے, یہ بھی ہے, وہ بھی ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی کاؤنسلنگ کون کرے؟ کاؤنسلنگ بھی تو نہیں ہو رہی. لیکن اس میں پڑھے لکھے لوگ بھی تو گئے ہوں گے, ضروری تھوڑی ہے کہ ایسے ہی سارے لوگ اٹھ کے چلے گئے ہوں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ہمارا یوتھ اتنا لاسٹ ہے نا اس وقت, ہمارا یوتھ لگا ہوا ہے صرف فونوں پہ اور سوشل میڈیا پہ اور ان چیزوں پہ. ہم پڑھائی جو کرواتے ہیں بالکل اس کی کوالٹی جو ہے, کیونکہ میں ایجوکیشن منسٹر رہ چکا, مجھے پتا ہے کہ کس کوالٹی کی پڑھائی ہوگی. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم نے اپنے یوتھ کو پتا ہے کس چیز میں آپ کو ایک فیکچوئل بالکل بات بتانے لگا ہوں. ان سے جب میں پوچھتا تھا نا یا بات کرتا تھا, میں کہتا تھا ہاں آپ نے کون سی ڈگری لی ہے, وہ ان کا آگے سے پتا مجھے سوال کیا ہوتا تھا یا جواب کیا ہوتا تھا. وہ مجھے کہتے تھے سب سے جلدی والی ڈگری چاہیے, پڑھنے کا شوق نہیں ہے, سمجھنے کا شوق نہیں ہے, سیکھنے کا شوق نہیں ہے کہ جی 1 سال میں کون سی ڈگری مل جائے گی, 2 سال میں کون سی مل جائے گی. 2 سال سے تو وہ آگے جانے کے لیے تیار ہی نہیں تھے. پراپر ایجوکیشن جب تک آپ اپنے یوتھ کو نہیں دیں گے تو جو آپ بات کر رہی ہیں نا کاؤنسلنگ کی, وہ کاؤنسلنگ وہیں پہ ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ میں ایک تحمل مزاجی آتی ہے جب آپ تھوڑی لمبی پڑھائی کرتے ہیں, جب آپ کوالٹی کی پڑھائی کرتے ہیں, اس میں یہ چیزیں آپ کو سکھائی جاتی ہیں. مگر یہاں پہ بس جلدی کس بات کی جلدی نہیں, شارٹ کٹ چاہیے کسی طرح, بس شارٹ کٹ. آپ کو وہ ہماری ٹریفک سے ہی پتہ لگ جاتا ہوگا, کسی ملک کا نظام دیکھنا ہو نا اور اس ملک کا مزاج دیکھنا ہو, آپ کو ٹریفک سے پتہ لگ جاتا ہے. کوئی کسی کو کاٹ کے جا رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی نظام نہیں ہے. سو میں صرف یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یوتھ کو پڑھائی کی طرف, اچھی پڑھائی کی طرف لگانا اور ان کو یہاں پہ اپرچونٹیز دینا, وہ سب یہ باہر کے خواب بھول جائیں گے. کیوں یہ ساری ڈیسپریشن, یہ فرسٹریشن کیوں ہے؟ کیوں سارا دن آپ لوگوں کو دیکھتے وہ فونوں پہ بیٹھے ہیں, کچھ نہیں کر رہے, صرف سوشل میڈیا پہ بیٹھے. کیا بیکاز they have nothing to do. سو اس لیے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک جتنا بڑا یوتھ کا سیکٹر ہے ہمارا, ہمیں تو اس پہ اپنی اتنی انرجی لگانی چاہیے کیونکہ we have the largest youth population. سو ہمیں تو اس پہ اتنا فوکس کرنا چاہیے جس کی ایک ایمرجنسی میں ضرورت ہے, کہ ایمرجنسی اس پہ ہمیں لگانی چاہیے کہ ہم نے اپنے یوتھ کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے, کس طرح آگے لے کے چلنا ہے. بالکل, اور ان کو اس ملک کا ہم نے کس طرح سٹار بنانا ہے, because they are the ones, آپ کی جگہ بھی بیٹھے ہوں گے, میری جگہ بھی بیٹھنا انہوں نے ہے. تو ہم دونوں کی جگہ انہوں نے لینی ہے. ہم نے اپنی ریپلیسمنٹ جو ہے وہ کیسے تیار کرنی ہے, کس لیول کی تیار کرنی ہے, وہ ہمیں سوچنا چاہیے بیٹھ کے. مفتی کفایت اللہ صاحب, آپ اس بات سے ایگری کریں گے کہ ہمارا یہ بات بالکل ٹھیک ہے, جیسے میں نے یہ کہا تھا کہ یہاں پر کوئی بھی دیکھیں نا, چلیں اگر جابز کا فقدان ہے, شارٹ کٹ ہے, بے صبری ہے, ہم سکل ڈیولپمنٹس بھی نہیں کرتے. آپ سوری, میں معذرت کے ساتھ انڈیا کی ایگزامپل دے رہی ہوں, کمپیریزن نہیں کر سکتی اپنے ملک کا کسی اور ملک سے, وہ بھی جس کے ساتھ حالات ایسے ہوں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کی سب سے بڑی سافٹ ویئر ڈیولپمنٹس ہوں یا سافٹ ویئر ٹیکنیکل سپورٹ ہو یا ٹیسلا ہو یا گوگل ہو, یعنی کہ دنیا کے بڑے بڑے جو پروڈکٹس ہیں وہ ایک فون کال پر اپنے اربوں روپے جو ہیں وہ انویسٹ کر رہے ہیں. لیکن ایک کال لے لیتے ہیں سر دفتر خارجہ سے, پھر اس پر آپ سے میں اس کا موقف لوں گی. صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اسپوکس پرسن آف دا منسٹری آف دا فارن افیئرز. جی بہت بہت شکریہ ممتاز صاحبہ, السلام علیکم. جی السلام علیکم. تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم. ممتاز زہرا صاحبہ, یہ بہت ہی ایک انفارچونیٹ واقعہ ہے. میری آپ سے صرف درخواست یہ ہے کہ تھوڑا سا ہمیں بیک گراؤنڈ دیجیے گا اور یہ بتا دیجیے گا کہ آفیشیل فگرز اس وقت کیا ہیں اور فارن آفس کیا کر رہا ہے اس فیسیلیٹیشن میں. یہ جو پورا معاملہ ہوا ہے اس میں فارن آفس کیا رول ادا کر رہا ہے اس وقت؟ دیکھیں اس وقت جو صورتحال ہے وہ کچھ
فیکٹس ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی. پلیز. فیکٹس یہ ہیں کہ یہ ایک کشتی تھی جو لیبیا سے یورپ کی طرف جا رہی تھی اور یونان کے ساحل کے پاس یہ ڈوبی ہے اور اس میں بہت ساری اموات کا خدشہ ہے. ایگزیکٹ فگرز کسی کے پاس نہیں ہے کیونکہ نہ ان لوگوں نے کوئی پاسپورٹ تھا، نہ ویزا لگا ہوا تھا، نہ کوئی بورڈنگ پاس تھا، کوئی جو فہرست ہوتی ہے مسافروں کی وہ بھی نہیں تھی. تو یہ جتنی فگرز ہم سن رہے ہیں یہ ایسٹیمیٹڈ فگرز ہیں اور ایگزیکٹ فگرز ہمیں نہیں معلوم. اس لیے جو ایگزیکٹ چیز ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ 104 لوگوں کو انہوں نے باڈیز کو نکالا گیا ادھر سے سمندر سے جی. اور اس ان میں سے 78 باڈیز کو نکالا گیا جن کی ابھی شناخت جاری ہے اور 104 لوگوں کو زندہ بچایا گیا جن میں سے 12 پاکستانی ہیں. دیز آر دا فیکٹس. اس کے بعد یہ ہے کہ ہمارا سفارت خانہ جس دن سے یہ حادثہ ہوا ہے اس دن سے یونان کے حکام کے ساتھ رابطے میں ہے اور ہم نے ہمارے سفیر نے اور ہمارے جو لوگ ایمبیسی میں کام کرتے ہیں انہوں نے تمام امپورٹنٹ لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی ہیں اور جو پاکستانی اس وقت زندہ ہیں ان کے ساتھ بھی ہماری ایمبیسی کا عملہ ملاقات کر چکا ہے. اور اس وقت سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جو لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کی باڈیز کی آئیڈینٹیفیکیشن کی جائے جس کے لیے ہماری ایمبیسی نے ایک ہیلپ لائن شروع کی ہوئی ہے اور پاکستانی عوام کے ساتھ فون کالز اور میسیجز ریسیو کر رہے ہیں. کس طرح کی جائے گی یہ ڈی این اے ٹیسٹنگ کی جائے گی مطلب ہے کس طرح آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا اور پھر کچھ بتا سکتی ہیں کہ کیا اور لوگوں کو کچھ ہمیں اطلاعات ایسی مل رہی ہیں کہ جی اب مزید ڈھونڈنے کا آپریشن شاید بند کر دیا ہے یونان میں یا مزید سرچ ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن جاری ہے یا مزید باڈیز کو بھی ریکور کیا جا سکتا ہے کہ فگرز ویری کر رہے ہیں. دا گارڈین 400 کہتی ہے پھر کچھ اور انٹرنیشنل رپورٹس ہیں آرگنائزیشنز ہیں جو کہہ رہی ہیں 650 سے 700 بھی ہو سکتے ہیں. ہاں جی جس طرح میں نے کہا یہ سب اسپیکولیشن ہے ایگزیکٹ فگرز کسی کے پاس نہیں ہے. یہ اب بالکل یہ جو شناخت ہوگی یہ ڈی این اے سیمپلنگ کے تھرو ہوگی اور اس پر ہم نے آلریڈی ہماری ایمبیسی نے اور وزارت خارجہ نے ایک انفارمیشن نوٹ ریلیز کیا تھا جس میں ہم نے لوگوں سے درخواست کی ہے کہ جس کا خدشہ ہے کہ وہ اس کشتی میں تھے ان کی یا والدین یا اولاد ان کا ڈی این اے سیمپل اگر شیئر کر لیا جائے ود آر ایمبیسی تو ان کی شناخت میں آسانی ہوگی. اس سلسلے میں اب انٹرپول وغیرہ کے تھرو بھی اس انفارمیشن کو ہم گیدر کر رہے ہیں. میم ایک اور سوال آپ سے میں یہ لاسٹ کرنا چاہوں گی اگر آپ ریپ اپ کر دیں کیونکہ اتنا بڑا قومی سانحہ ہے اور obviously I hope that we do learn a lesson from this unfortunately extremely tragic incident. کیا آپ کو اس ہیلپ لائن پہ کوئی کالز آ رہی ہیں پیرنٹس کی یا فیملیز کی جو یہ خدشات ظاہر کر رہے ہیں مے بی دے ڈونٹ وانٹ ٹو آئیڈینٹیفائی دیم سیلوز لیکن وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے بچے ان کو لگتا ہے کہ گئے ہیں اور مے بی دے آر آن دس بوٹ؟ ہاں جی ہر طرح کی کالز آ رہی ہیں اور ہزاروں میں کالز آ رہی ہیں اور اسی وجہ سے کئی دفعہ لوگ کال کرتے ہیں تو نمبرز نہیں ملتے تو اس وجہ سے وہ لوگوں کو ہم انکریج کرتے ہیں کہ آپ ٹیکسٹ میسج چھوڑ دیں تاکہ آپ کو واپس کانٹیکٹ کیا جا سکے. اور اسی ساری صورتحال میں یہ ایک جس طرح سے آپ نے کہا کہ ایک سانحہ ہے اور اس سانحہ سے سبق بھی ہم ایز اے قوم بھی ہم سیکھتے ہیں اور ہم بھی اپنے پروسیجرز کو بہتر کریں گے. اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہے کہ اب جو لوگ باڈیز ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کی جائے اور پھر اس کے بعد پرائم منسٹر نے ایک کمیٹی آپ کو پتا ہوگا بنا دی ہے انکوائری کمیٹی جو کہ اس سارے صورتحال کا جائزہ لے گی اور تاکہ اس طرح کے واقعات آئندہ نہ ہو سکیں. بہت بہت شکریہ. ممتاز زہرا صاحبہ سے بات کر رہے تھے اسپوکس پرسن تھی منسٹر افیئرز کی. ناظرین آج پروگرام کا وقت یہیں ختم ہوتا ہے. میں اپنے تمام گیسٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اور اس نوٹ پہ اختتام کروں گی کہ
वाकई इस सानिया से हम कुछ सबक सीखें, अपनी कौम की तरबियत करें, जितना भी हो सके इसमें कंट्रीब्यूट करें और सोशल मीडिया के थ्रू हम इसकी अवेयरनेस पैदा करें, मज़ीद तबाही ना फैलाएं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। मेयर कराची के इंतखाब की जंग, बोल ने फिर छोड़ दिया सबको पीछे। इस वक्त मुर्तजा वहाब मुंतखब हो गए हैं मेयर कराची, ये ऐलान कर दिया गया है बाकायदा तौर पर। अब सहाफती रिवायत रखी बरकरार, बोल ने दिखाई सबसे बड़ी ट्रांसमिशन। मैंने आपको कहा था नंबर गेम में जमात इस्लामी के पास नंबर पूरे नहीं है। लम्हा बलम्हा की सूरत हाल से किया बाखबर आवाम को। रेंजर्स के एहलकार और पुलिस के एहलकार हैं, वहाँ अलर्ट है और वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि अब कोई नाखुशगवार वाक़या जो है वो रूनुमा ना हो सके, क्योंकि बोल है सबसे पहले सबसे आगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।